آپ مینیجر ہیں یہاں پہ؟ آئل کا سیمپل لینا ہے میں نے۔ یہ جو بار کچن کھولا ہے روڈ پہ، یہ کس کی اجازت سے کھولا ہے سر؟ ابھی تو ہم اندر کیا اس کا توڑ رہے ہیں۔ ایک منٹ، آپ نے کچن روڈ پہ کھولا ہے کس کی اجازت سے کھولا ہے؟ ایک منٹ، آپ کے میونسپلٹی کا بندہ کوئی انوالو ہے؟ نہیں ہے۔ یہ اس کا توڑا اور یہ سیل کر دو۔ یہ خبر آپ کو اجازت کس لیے کہ آپ کچن روڈ پہ بنائیں؟ روڈ پہ ہے نا، دوسرا کچن کا ہے آپ کا؟ ایک ہی روڈ والا کچن ہے۔ ٹھیک ہے، اس کا ذاکر بلڈنگ پلان، سر بلڈنگ پلان میرے پاس، اس کا بلڈنگ پلان دلی کا ہے سر، اس کو سیل کرو۔ آج سر کلیئر کروا لیں، آپ نے اوپر چلو، اوپر اوپر چلو، مونا خان بڑا دم کر چلو آگے۔ میں دیکھ لیجیے آج کل جو کوئٹہ میں معدے کی جو بیماریاں ہیں سب یہی مین وجہ یہ ہے اس کی، جو مضر صحت اور ان کے ہی خطرہ ہے۔ آپ کے سامنے پیچھے جو جرمانہ ہو رہا ہے، جرمانہ آپ بتاؤں۔ جی سر، یہ مبارک ہوٹل ہے شاہ شاہ روڈ پہ۔ جی سر، اس کے 6 فلور پہ ہم گئے۔ جی سر، ویئر از 30 فلور الاؤ ہے ہمیں۔ جی سر، اور یہ بلڈنگ 30 فٹ ہمیں الاؤ ہے۔ جی سر، یہ بلڈنگ گرنے کا خدشہ بھی ہے۔ جی سر، کوئی اپروول نہیں، کوئی بلڈنگ پلان نہیں، اپنی مرضی سے اس نے ٹاور کھڑی کی ہے، اس لیے آج اس کو سیل کیا جاتا ہے۔ سر آپ تھوڑا سا ہم کو بھائی، اچھا اس کی کنٹینیوشن میں یہ کر دینا، ٹھیک ہے نا؟ سارا پھینک دیں گے سر۔ اس کا مالک کون ہے؟ ان کا میرے ڈاکٹر نے آ کے باقاعدہ چیک کی ہے، 45% ملاوٹ ہے اور پانی ہے، اس لیے ہم اس کو سیل کر رہے ہیں۔ کیمیکل پلس اس کو سیل کریں، ٹھیک ہے؟ اور اس پہ جرمانہ بھی ٹھوکتے ہیں 10,000 نہیں، اور باقی اس کا سارا جتنا دودھ ہے وہ سارا ڈسٹروائے کر دیں۔ چلو ٹھیک ہے، صحیح سر، یہ اور مالک ہے اس کو آپ سر، اس کی پائپ سو سر، اصل میں اس کا یہ کرتے ہیں سر، ایک بندہ لے جاتے ہیں سر وہاں پہ، جب یہ ڈاکومنٹ اگر اسے لائے تو ان کا نہیں، یہ تو بس ٹھیک ہے، یہ اٹھا لو بس، ان کی مین چیزیں اٹھا لو۔ مالک نم سر، اس کا سبھی ٹرائل کرے، این او سی بھی نہیں ہے اور بلڈنگ بھی اپروول بھی نہیں ہے۔ مالک نم سر، اس کی کچھ پائپس اٹھا لیں، یہ موٹر چل جائے گا، اس کی جو گاڑی کی چابیاں وغیرہ ہیں نا سارے، آپریٹر کے جو اسٹف ہے یہ آپ لے جائیں، مالک آیا اس سے آپ این او سی پوچھیں۔
اور بلڈنگ کنٹرول کا یہ تو وہ سیل کر دیے سب کچھ. سر کیا ہوا اس کا تھوڑا سا بتائیں گے؟ یہ ہاسپٹل آپ دیکھ رہے ہیں جس کا روڈ پہ اس پہ بنا ہے, اور میرے ساتھ میرے آرکیٹیکٹ بھی ہیں جہاں پہ اس کی جو موجودگی ہے روڈ پہ. بلڈنگ کوڈ میں نہیں کریں گے نا, میڈیا ٹاک کریں گے. آرکیٹیکٹ آپ کو بتائیں گے بلڈنگ کوڈ میں پارکنگ مسٹ ہے, اس کا پارکنگ بھی نہیں ہے. اور جو ہائٹ ہے اس کا وہ بلڈنگ کوڈ سے ہٹ کے اور بہت زیادہ ہے. ہر پبلک بلڈنگ میں پارکنگ ہونا مسٹ ہے, ورنہ ساری گاڑیاں اسی طرح روڈ کے باہر پارک ہوتی رہیں گی, گراؤنڈ پر پارک ہوتی رہیں گی, ہاسپٹلس کے باہر. جبکہ پبلک بلڈنگ ہے, یہ لوگ جو ان کا بیسمنٹ ہے کمرشل ایکٹیویٹی کے لیے یوز کریں, جو کہ سراسر انلیگل ہے. سیکنڈلی بلڈنگ کوڈز کی وائلیشن ہے, 20 فٹ کے روڈ میں 50-60 فٹ کی عمارت کھڑی کرنا بالکل ناجائز ہے. تو اس کے خلاف ایکشن لیا جائے گا, نوٹس دیا جائے گا. ٹھیک, تھینک یو. جرمانہ بھی کیا جائے گا. آپ کا آپ کا نام کیا ہے؟ آپ اس کے مالک ہیں, اس کو سیل کر لو. سر ایک منٹ کر لیں, بل بورڈ لگایا ہے, اگر خدا نہ خواستہ گرا, اس کی پرمیشن بھی نہیں ہے, این او سی بھی نہیں ہے. آپ جو ہے نا کنسرن سیکشن کو بول دیں کہ جی مالک کو بلا کے اس کو اتار دیں, اگر گر گیا بہت سارے لوگوں کو جانوں کا خطرہ ہے. اور یہ بورڈ یہ جو ہے نا یہ سارے ان کو بول دیں گرا دیں.